अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी मेज़बान उस्मान ओमान। हबीब साहब प्रोग्राम में मेरे साथ मौजूद। नाज़रीन, DGISPR मेजर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने आज अहम न्यूज़ कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने इदारे की पेशावराना सरगर्मियों के अलावा फ़ौज के गैर सियासी किरदार को वाज़े करते हुए कहा कि पाक फ़ौज किसी जमात, सोच और नज़रिए की हामी नहीं। इदारे के लिए तमाम सियासतदान और सियासी जमातें मोहतरम हैं। ताकत का महवर अवाम है। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनाब आसिम मुनीर इस बात का आदा करते हैं, असल ताकत का जो महवर है और जो मरकज है वो अवाम पाकिस्तान है। और जहाँ तक सियासत का ताल्लुक है, हमारे लिए तमाम सियासतदान और तमाम सियासी जमातें काबिल एहतराम। आप भी ये नहीं चाहेंगे, फौज पाकिस्तान भी नहीं ये चाहेंगी कि वो किसी एक खास सियासी सोच या खास सियासी जाविये, नजरिए या जमात की तरफ रागिब हो। इसी तरह ये खास सियासी सोच की नुमाइंदगी नहीं करती। किसी भी मुल्क में अगर उसकी फौज को किसी एक खास सियासी सोच, मजहब, नजरिए की हमायत या सिरकोबी के लिए इस्तेमाल किया गया है तो उस मुल्क में सिर्फ इंतशार ही फैला है। पाकिस्तान के अवाम, पाकिस्तान की अफवाज दोनों यही नहीं चाहेंगे कि इस तरह अफवाज पाकिस्तान किसी खास सियासी पार्टी या सियासी सोच की तरफ झुकाव करे, रुगबत हासिल करे। ऐसे लीडर्स को चाहिए कि हमारी इस पेशेवराना सोच को तकवीयत बख्शे। अफवाज पाकिस्तान का और हुकूमत पाकिस्तान होती है, उसका आपस में एक गैर सियासी आईनी रिश्ता होता है और आइन के मुताबिक रहेगा। उस गैर सियासी रिश्ते को सियासी रंग देना मुनासिब बात नहीं। तर्जुमान पाक फौज से इंतखाबात में सिक्योरिटी देने के हवाले से सवाल किया गया तो उनका कहना था कि इसका फैसला हुकूमत करती है। इलेक्शन के बारे में अफवाज पाकिस्तान की जो तैनाती होती है इन एड ऑफ सिविल, वो आर्टिकल 245 ऑफ आइन के तहत फेडरल गवर्नमेंट करती है। हमारा जो इस सिलसिले में इनपुट है, वजारत दफा उस सिलसिले में अपना इनपुट इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को और सुप्रीम कोर्ट को दे चुकी है, जो कि जमीनी हकायक पर मुबनी है, जो कि हकायक जो उनसे हैं मुतहरिक भी होते हैं। दूसरी तरफ आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ ने मुआविन खुसूसी मलिक मोहम्मद अहमद खान के साथ भी की, जिसमें वज़ीर कानून ने कहा कि सियासी मामलात को अदालत में नहीं ले जाना चाहिए। नादान दोस्तों की कोशिश है कि इदारे आमने सामने आ जाएं। आज की जो गुफ्तगू है मेरी नज़र में बड़ी संगीन गुफ्तगू है, जो मुल्क के एक सीनियर तरीन वकील और साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान के दरमियान हो रही है। उसमें भी आप देखेंगे तो गुफ्तगू से नज़र ये आ रहा है कि जैसे वो ताने बाने फिर इन्हीं मामलात से जाके जुड़ रहे हैं और एक फरमाइशी गुफ्तगू है कि किसी न किसी तरह से माहौल ऐसा कर दिया जाए कि अदारे आमने सामने आ जाएं। पार्लियामान और सुप्रीम कोर्ट इन नादान दोस्तों की कोशिशों की वजह से किसी हद तक ये माहौल बन भी चुका है और उसको मजीद जल्दी पे तेल का काम करने के लिए ये भी फरमाइश आ रही है कि फौरी तौर पे कोई ऐसा सूरत निकाली जाए, कोई ऐसा काम किया जाए कि कंटेम्प्ट के हवाले से खड़ा कर दिया जाए कटहरे में जो हुकूमती शख्सियात हैं उनको। ये एक खतरनाक मैं समझता हूँ ट्रेंड है। उधर जमान पार्क में गुज़श्ता रोज़ सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए इमरान खान ने कहा कि इदारों में मुदाखलत की न करूँगा। मुल्क का निज़ाम उस वक्त मजबूत होता है जब अदलिया, फ़ौज, पुलिस और ब्यूरोक्रेसी समेत इदारों में मेरिट हो। इक़्तिदार में दोबारा आने पर उनका मुखालिफिन से इंतकाम लेने का कोई इरादा नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने इंतखाबात के मामले पर सियासी कायदीन को मुशावरत का रास्ता दिया है, लेकिन अब तक इस पर कोई जौहरी पेशरफ्त नहीं हुई। अब कल वज़ीर आज़म की सदारत में इत्तेहादी जमातों के सरबराहान का इजलास है, जिसके बाद कोई सूरत नज़र आएगी और 27 अप्रैल की समात भी सर पर खड़ी है। इसके साथ साथ एतमाद के वोट की भी बात हो रही है, जिसकी मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने तो तरदीद की है, लेकिन धुआं अमूमन वहीं से उठता है जहां आग लगी हो। आखिर क्या वजह है कि एमकेएम ने आज हंगामी इजलास किया? वज़ीर आज़म को अपना दौरा सऊदी अरब मनसूख करना पड़ा। इत्तेहादियों की हांडी मुज़ाकरात के मामले पर बीच चौराहे में फूटती नजर आ रही है और जरदारी साहब को ये कहना पड़ रहा है कि पीपल्स पार्टी मजबूरी के तहत इत्तेहादी हुकूमत का हिस्सा बनी। बहरहाल एक तरफ ये सब है, दूसरी तरफ तहरीक इंसाफ है, जिसने आज अपना यौम तासीस भी मनाया और इंतखाबी मुहिम भी शुरू कर दी, क्योंकि उसके लिए 14 मई के इंतखाबात इंतहाई ज़रूरी है। लेकिन इससे पहले एक के बाद एक ऑडियो लीक हो रही है। इस बार ये ऑडियो लीक सियासतदानों के हवाले से नहीं, बल्कि एक इदारे से मुतल्लिका शख्सियात के हवाले से। इसकी क्या वजह है और इसका फ़ायदा किसे होगा? क्या हुकूमती इत्तेहाद मज़ीद बरकरार रहेगा? मरदमशुमारी के मामले पर एमकेएम की हुकूमत से अलग होने की धमकी ही रहेगी या फिर वो सच में अलग हो जाएगी? और सर सलामत तो पगड़ी 50 के मिस्ताक, क्या नून लीग के लिए इस वक्त अपनी सियासत बचाना ज़्यादा ज़रूरी हो गया है? हम इस पर भी बात करेंगे और अपने मेहमानों से ये भी पूछेंगे कि तर्जुमान पाक फ़ौज की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के बाद
کیا ہم سیاستدانوں سے یہ توقع رکھیں کہ وہ اپنے مسائل ایک میز پر بیٹھ کر حل کریں گے؟ اور موجودہ سیکیورٹی صورتحال میں کیا 14 مئی کو انتخابات ہوتے نظر آ رہے ہیں؟ اسی پر بات کرنے کے لیے پروگرام میں ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر صحافی، سینئر تجزیہ کار مظہر عباس صاحب۔ مظہر صاحب، سب سے پہلے تو آج یہ جو ایک اہم نیوز بریفنگ دی گئی DGISPR کی جانب سے، کیا تاثر آپ کو اس پریس بریفنگ سے ملا؟ جی بہت بہت شکریہ۔ دیکھیے، ایک تاثر تو مجھے ملا کہ انہوں نے 2-4 کوسچنز ایسے تھے جن کا کہیں نہ کہیں تعلق سابق آرمی چیف سے بنتا تھا، سابق DGISP سے بنتا تھا، اور ان سوالات کو انہوں نے اوائڈ کیا اور اپنے انداز میں ماضی میں ہم نے دیکھا ہے کہ اس طرح کے کوسچنز کا کوئی نہ کوئی ایک پنچ لائن آتی تھی اور وہی جو ہے وہ ہیڈ لائن سٹوری بن جاتی تھی۔ لیکن آج کی پریس کانفرنس میں انہوں نے حتی الامکان کوشش کی، اور میرا خیال ہے اس میں وہ کامیاب رہے، کہ انہوں نے سیاسی سوالات کے جواب نہیں دیے اور اسے اوائڈ کیا۔ ان پہ ماں سوائے اس کے کہ الیکشنز کے حوالے سے جب ان سے پوچھا گیا، اس میں بھی انہوں نے کہا کہ یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کا فیصلہ ہوتا ہے، ظاہر فوج جو ہے حکومت کے فیصلوں کے تابع ہوتی ہے اس لحاظ سے۔ لیکن ادروائز ان کی پریس کانفرنس زیادہ تر پروفیشنل میٹرز، جو اس وقت دہشت گردی کی صورتحال ہے ایسٹرن بارڈر پہ، جو ویسٹرن بارڈر پہ صورتحال ہے، جو ملک کے اندر دہشت گردی کے واقعات ہو رہے ہیں، ان کے نیٹ ورکس کو کس طرح بریک کیا جا رہا ہے، تو انہوں نے اپنی پریس کانفرنس کو کنفائنڈ کیا، اور اس کے باوجود کہ سوالات مختلف نوعیت کے ہوئے، لیکن اوور آل اس میں سے اگر ہم دیکھیں تو ماں سوائے اس کے کہ انہوں نے یہ کہا کہ ساری سیاسی جماعتوں کا احترام کرتے ہیں ہم اسے، انہوں نے کسی بھی جگہ، مجھے کم سے کم یہ فیل ہوا کہ انہوں نے کہیں بھی ایسی لوز بال نہیں دی کہ جہاں وہ کہیں یہ کہہ جاتے کہ فلاں پوزیشن، یہ ہماری پوزیشن ہے، وہ ہے۔ تو ایک پروفیشنل سولجر کی طرح انہوں نے ایک پریس کانفرنس کی، اور ایک نظر بھائی، ایک آپ کو یاد ہوگا ایک پریس کانفرنس ہوئی تھی جو بابر افتخار صاحب نے کی تھی، جنرل بابر افتخار صاحب نے، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم اے پولیٹیکل ہو چکے ہیں، جس کے بعد پھر نیوٹرلز کا غلغلہ مچا اور عمران خان صاحب بھی اپنے جلسوں میں کہتے رہے۔ آج جب DGISPR کہہ رہے ہیں کہ حکومت کے ساتھ ہمارا ایک غیر سیاسی رشتہ ہے، تو موجودہ صورتحال میں آپ کو نہیں لگتا کہ یہ پھر اے پولیٹیکل جیسی بات ہی ہے اور اس کے اثرات بھی انکاری طور پہ ویسے ہی ہو سکتے ہیں؟ جی ابھی دیکھنا پڑے گا کہ ابھی تو بہت سی چیزیں آنی ہیں، باقی رہ گئی ہیں۔ اس میں اگر یہ الیکشنز میں ان کا کیا رول رہتا ہے، جب ہم پولیٹیکل ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے پولیٹیکل رول کی بات کرتے ہیں تو ظاہر ہے وہ کہیں نہ کہیں ہمیں اس میں ISI کا رول، وہ پولیٹیکل مینوورنگ، یہ ساری چیزیں جو ہم دیکھتے آئے ہیں، ایون 2018 کے الیکشن تک دیکھی ہم نے، پھر 2022 میں ووٹ آف نو کانفیڈنس کے وقت بھی دیکھی۔ تو اب کیا وہ دے ہیو ٹو پروو اٹ، انہیں یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ وہ اے پولیٹیکل ہیں، انہیں یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ پولیٹیکل پارٹیز، سیاستدان اپنے مسائل خود حل کریں، وی ہیو نتھنگ ٹو ڈو ود اٹ۔ ان کی ایک خاص ریلیشن شپ ہوتی ہے، ظاہر ہے فوج کی ریلیشن شپ حکومت کے ساتھ ہوتی ہے، حکومت کوئی بھی ہو، تو اب وہ چیز جو ہے وہ ان کا امتحان ہوگا۔ ابھی جس طرح سپریم کورٹ کے معاملات چل رہے ہیں، الیکشن کے معاملات چل رہے ہیں، اس میں انٹل انلیس حکومت، اگر آپ کو یاد ہو تو 2014 میں جب دھرنا ہو رہا تھا عمران خان کا، تو نواز شریف صاحب نے جنرل راحیل شریف سے یہ کہا تھا کہ آپ عمران خان اور ڈاکٹر طاہر القادری سے ملاقات کریں، اور پھر اس دوران البتہ یہ ضرور ہوا تھا کہ جو کور کمانڈر کانفرنس تھی اس کا ایک پریس ریلیز ایسا آیا تھا جس میں وہ انٹرنل سچویشن پہ، انٹرنل پولیٹیکل سچویشن پہ انہوں نے کامنٹ کیا تھا، ادروائز اس وقت بھی سچویشن رہی تھی ایسی۔ تو اب اگر فرض کریں سپریم کورٹ ایک فیصلہ کرتی ہے، وہ مینٹین کرتی ہے 14 مئی کے الیکشن کو، وہ ڈائریکشن دیتی ہے فیڈرل گورنمنٹ کو تو کہ فوج کو تعینات کیا جائے یا جو بھی ہے، وہ تو ہم فیصلہ آئے گا تو دیکھیں گے، اس کی ایگزیکیوشن کس طرح ہوتی ہے، پھر رول آف دی ISI جو ہے وہ آئندہ الیکشن میں۔ لیکن مظہر بھائی، کوشچن تو یہ ہے نا کہ اس وقت آپ دیکھیے کہ آج انہوں نے کہا کہ ہم نے منسٹری آف ڈیفنس کے ذریعے عدالت کے سامنے حقائق بیان کیے۔ اب ظاہر ہے الیکشن ہونا یا نہ ہونا اس کے بارے میں ہر چیز کو حقائق ظاہر ایک سادہ فوجی ذہن ہی کہہ سکتا ہے،
آپ کے میرے بس کی یہ بات نہیں ہے. لیکن ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے ساتھ ہمارا غیر سیاسی رشتہ ہے, دوسری طرف کہا جا رہا ہے کہ ہم عدالت کو اپنی طرف سے چیزیں بتا چکے ہیں. تو اس سے کیا مطلب لیا جائے کہ اگر عدالت حکم دیتی ہے کہ 14 مئی کو الیکشن میں جائے, تو کیا یہ حکم ٹھنڈے پیٹوں مان لیا جائے گا یا نہیں؟ دیکھیں, سپریم کورٹ مجھے نہیں لگتا کہ ڈائریکٹلی فوج سے کہہ سکتی ہے, اور ویسے تو آرٹیکل 245 انووک کر سکتے ہیں وہ کہ, اور اس کے تحت فوج سے مدد طلب کر سکتی ہے سپریم کورٹ. اس پہ فوج کا کیا رد عمل ہوگا, کیونکہ آئینی طور پہ تو وہی ایسا ہو سکتا ہے کہ سپریم کورٹ, ورنہ تو وفاقی حکومت کرتی ہے. لیکن ایسے میں فنڈامنٹل رائٹس پر سسپینڈ ہو جاتے ہیں جب آپ آرٹیکل 245 انووک کرتے ہیں. اب اس حد تک نوبت آئے گی نہیں آئے گی. جو انہوں نے یہ کہا کہ غیر سیاسی رشتہ ہے, وہ ایک گورنمنٹ اور ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی جو ایک ریلیشن شپ ہوتی ہے, غالباً میرا نقطۂ نظر سے وہی رشتہ ہے. ادروائز ایک غیر سیاسی رشتہ کیا چیز ہوتی ہے؟ میرا خیال ہے ٹرم غیر سیاسی شاید میرے نقطۂ نظر سے مناسب نہیں تھا. زیادہ بہتر تو یہ ہوتا ہے کہ ایک گورنمنٹ اور گورنمنٹ کا ایک جو ہے نجی ادارہ ہے فوج, ایک اگر ہم آئینی طور پہ دیکھیں تو ایک نجی ادارہ ہے. انہوں نے کہا غیر سیاسی اور آئینی تعلق ہے. اچھا مظہر عباس صاحب, یہ حوالہ بھی انہوں نے دیا کہ 31 دسمبر 2022 کو آرمی چیف نے یہ کہا تھا کہ تمام سٹیک ہولڈرز اتفاق رائے پیدا کریں, اور آج بھی انہوں نے یہ کہا کہ موجودہ حالات میں قومی اتفاق رائے ہونا چاہیے. اس سچویشن میں جب کل اتحادی جماعتوں کا اجلاس بھی ہے, 27 کو سپریم کورٹ میں ہیئرنگ بھی ہے, ہم اسے ایک میسج سمجھیں تمام سیاسی جماعتوں کے لیے, یا روٹین کا ایک بیان بھی ہو سکتا ہے؟ نہیں, ظاہر ہے موجودہ صورتحال میں تو ہم اس کو ایک آپ سمجھ لیں, آپ اسے خیر سگالی کا پیغام کہہ لیں, ادروائز کہہ لیں کہ بھائی اپنے مسائل خود حل کریں, ہمیں کیوں بیچ میں گھسیٹنے کی کوشش کرتے ہیں. آپ اپنے ایشوز کو سارٹ آؤٹ کریں, پولیٹیکل پارٹیز, گورنمنٹ اینڈ اپوزیشن مل کے کرے, الیکشنز کے مسئلے پہ کوئی اتفاق رائے کر لیں, کوئی ڈیٹس آگے پیچھے کر لیں, سپریم کورٹ سے جا کے اس کی وہ لے لیں, اپروول لے لیں. ادروائز انہوں نے ایون, حالانکہ ان سے یہ سوال بھی خود مارشل لا کے حوالے سے بھی سوال کیا گیا, کورٹ مارشل کے حوالے سے بھی سوال کیا گیا, ایمرجنسی کے حوالے سے بھی سوال کیا, لیکن انہوں نے کسی, اور وہ خیر میں ایکسپیکٹ بھی نہیں کر رہا تھا کہ وہ اس کا کوئی جواب دیں گے. تو مظہر بھائی, اس وقت ایک تاثر ہے, کل ہم عمران خان صاحب سے ملنے گئے کچھ جرنلسٹ, تو وہاں پر بھی ایک تاثر پایا جاتا ہے جرنلسٹوں کے بیچ میں, اور عمومی تاثر بھی یہ ہے کہ شاید اس وقت ہماری جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ فوری الیکشن کے حق میں نہیں ہے. ایک تو یہ بتائیے کہ کیا یہ تاثر درست ہے, اور دوسری یہ بات کہ آج کی پریس کانفرنس سے کیا یہ تاثر ختم ہوتا ہے یا مزید بڑھ جاتا ہے؟ دیکھیں, کافی حد تک تو یہ تاثر درست ہے کہ اس وقت اسٹیبلشمنٹ نہیں چاہتی الیکشنز اس میں, اور اس کی شاید اور بھی وجوہات ہوگی. میں اس میں پولیٹیکل ریزننگز کی اس پہ نہیں جا رہا, میں کوئی کانسپریسی تھیوری نہیں جا رہا, لیکن یہ کہ اس وقت اس پریس کانفرنس کی کیوں ضرورت تھی. اس وقت سیکیورٹی سچویشن, آن گوئنگ آپریشنز چل رہے ہیں, وہ چلتے رہتے ہیں, پاکستان پچھلے کئی سالوں سے چل رہے ہیں. کوئی ایسی اتنے سالوں میں, یعنی اتنے چند ماہ میں کوئی ایکسٹرا آرڈینری واقعات ایسے نہیں ہوئے ہیں. ہوئے ضرور ہیں ٹیررزم کے, لیکن ایسے واقعات جس سے ایسا نظر آئے کہ طالبان کا ان روڈز بڑھ رہا ہے یا طالبان کنٹرول کر رہے ہیں. بیچ میں سوات کے بارے میں ہم نے کچھ سنا تھا, سوات کے بارے میں, لیکن وہاں بھی ایسا وہ نہیں ہے. کراچی ریلیٹیولی پیسفل ہے, پیسفل نظر آتا ہے ٹیررزم کے حوالے سے. بلوچستان کے حوالے سے البتہ کنسرن ہے, اور وہ ان کی پریس کانفرنس میں بھی جھلک رہی تھی بات کہ بلوچستان میں انہوں نے کہا کہ ہاں ریلیٹیولی پیس ہے. اس کا مطلب ہے کہ وہاں آل از ناٹ ویل, یعنی مکمل طور پہ صورتحال بہتر نہیں ہے ادر. تو آج کی پریس کانفرنس میں انہوں نے ایک نقطہ یہ پیش کیا. دیکھیے کیوں خیبر پختونخوا الیکشن میں ڈسکس نہیں ہو رہا. میری پی ٹی آئی کے کچھ دوستوں سے خیبر پختونخوا کی بات ہوئی تھی, جو لوگ اس وقت 3-4 لوگ تھے پی ٹی آئی کے جو سپریم کورٹ میں گئے تھے, بٹ دے ور ٹولڈ. اب میں نے ان سے یہ پوچھنے کی کوشش کی کہ کس نے آپ سے کہا, ان سے کہا ہم سے کہا گیا
कि आप वापस पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दें। और पेशावर हाई कोर्ट में और उस यानी पिटिशनर्स में असद कैसर भी थे, पिटिशनर्स में शौकत यूसुफजई भी थे, पिटिशनर्स में आतिफ भी थे, और उन सबको फिर उन्होंने कहा, हमें तो लॉयर्स ने आके इन्फॉर्म किया कि जी हमें ये कहा गया है कि आप जाके पेशावर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दें। अब ये भी इसका मतलब ये हुआ कि अगर 14 मई को इलेक्शन होते हैं तो सिर्फ एक सूबे में होंगे इलेक्शन, बाकी नहीं। फिर वो 90 डेज की क्लॉज जो है वो खैबर पख्तूनख्वा में क्यों नहीं अप्लाई की? वो तो पंजाब में भी खत्म हो गई ना। पंजाब में भी वक्त तो ऊपर हो गया। अच्छा, पंजाब में भी खत्म हो गई, लेकिन अब भी अगर इलेक्शन अगर हुए जो कोई भी आगे पीछे डेट, इसका मतलब ये कि खैबर पख्तूनख्वा में मुझे इलेक्शन अक्टूबर तक होते हुए नजर नहीं आ रहा। अच्छा मदर साहब, ये बताइएगा कि इस वक्त हमारे आर्मी चीफ जो है वो चीन में, परसों अदालत ने फैसला तो नहीं देना, लेकिन परसों अदालत में एक बड़ी इंपॉर्टेंट हियरिंग होगी, कल पीडीएम फैसला कर रही होगी। तो ऐसी सूरत में ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, आपको नहीं लगता कि ये 3 अहम वाकयात के बीच में एक वाकया है? देखिए, बहुत मतलब विजिट इनका चाइना का विजिट इसी तरीके से नवाज शरीफ साहब की सऊदी वली अहद से उनसे मुलाकात को भी आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। इस ख़ास कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने सिर्फ कर्टेसी कॉल तो नहीं थी वो, उसमें एक ख़ास सऊदी अरब का आपके हवाले से ख़ास रिलेशनशिप आपकी सऊदी अरब से है, जिस तरह चाइना से है आपकी। ये डेवलपमेंट्स हमें अगले चंद हफ्तों में नज़र आएंगी, ये सूरत हाल हमें नज़र आएगी। देखिए, इस वक्त जैसे पीटीआई के अंदर भी आप पॉलिटिकली अभी देखें, टिकट डिस्ट्रीब्यूशन के हबीब आप मुझसे बेहतर जानते हैं, लेकिन टिकट डिस्ट्रीब्यूशन में पीटीआई में जो गड़बड़ हो रही है, खुद इमरान खान साहब ने एक खुसूसी कमेटी बनाई थी आज से कुछ महीने पहले, और उनका एक्सक्लूसिवली काम यही था कि वो क्राइटेरियन ऑफ द कैंडिडेट्स होगा। उस कमेटी में हामिद खान भी थे, उस कमेटी में नजीब हारून साहब भी थे, उस कमेटी में और भी लोग थे। और उनसे जब मैंने लास्ट टाइम हामिद खान से पूछा था और नजीब हारून से, उन्होंने कहा कि हमने तो अपनी रिकमेंडेशंस भेज दी हैं चेयरमैन साहब को। अब मुझे नहीं पता कि उनकी रिकमेंडेशंस के मुताबिक ये सारी चीज़ें हुई हैं नहीं हुई हैं। लेकिन मजर भाई, हर जगह पे 5-5, 6-6 कैंडिडेट थे हर हल्के में, तो जाहिर है एक जिसको टिकट मिलनी है बाकी ने कुछ ना कुछ एहतजाज तो करना है ना। नहीं, लेकिन हबीब, उसमें देखें जो 1-2 चीज़ें बड़ी सिग्निफिकेंट हैं कि फवाद चौधरी के बारे में जो इमरान खान का रिपोर्टेड स्टेटमेंट है वो बड़ा अजीब सा है कि जी ये मैंने कौमी मफाद में नहीं दिया, इस तरह का, मुझे आई एम नॉट रॉन्ग कि उन्होंने इस तरह का कहा है। तो इसके क्या माने हैं कि क्या फवाद चौधरी के ख़िलाफ़ कोई ऐसी कंप्लेंट है, कोई ऐसी सीरियस चीज़ है जिसकी बिना पे, और अगर इधर कौमी मफाद में आपने उसको टिकट नहीं दिया तो इसका मतलब ये है कि मरकज़ में भी नहीं देंगे फिर टिकट। तो अच्छा मदर भाई, ये बताइएगा कि आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद क्या हम समझ लें कि चीज़ें इवन हैंडेडली डील होंगी, सबके साथ एक जैसा सलूक होगा, या अभी कुछ यानी इट्स येट टू बी प्रूव्ड? येट टू बी प्रूव्ड, इसलिए कि एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स। आपके एक्शन बताएंगे कि आप वाकई बिल्कुल, एक तो होता है ना कि हमारे मुल्क में एक परसेप्शन बनता है, एक सोशल मीडिया की वजह से और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग परसेप्शन किसी के हवाले से बन गया, तो आप कुछ भी कहते रहें, चाहे आप बिल्कुल सच हो, बिल्कुल सच पे खड़े हुए हों, लेकिन अगर तासुर आपके बारे में गलत बन गया तो बहुत मुश्किल होती है उस तासुर को जाहिर करने की। ये टेस्ट होगा हमारी इस्टेब्लिशमेंट का। ठीक है, देखना ये कि इस टेस्ट में पास होते हैं कि नहीं। एक दिन नाज़रीन, और ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो फिर हबीब साहब से इस पर गुफ्तगू करें। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं DGISPR की अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस के हवाले से। हबीब साहब, मज़हर अब्बास साहब का तो ये कहना है कि इस वक्त इस प्रेस कॉन्फ्रेंस की कोई ज़रूरत नहीं थी। आपको क्या लगता है, क्या मतलब हो सकता है इसका? देखिए, मैं चाहता हूँ कि बात आगे बढ़ाने से पहले आप जनरल बाबर इफ्तिखार ने भी इसी तरह की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी ग़ालिबन मार्च 22 में, यानी पिछले तकरीबन 13 महीने पहले। अगर वो आप उसका बंदोबस्त कर सकें
तो आप वो दिखाएं ताकि हमारी फिर टीम मैं- ने बंदोबस्त कर रखा अच्छा। है जी, दिखाएं पहले अपने नाज़रीन को, हम दिखाते हैं फिर इस पे बात करते हैं। फौज का सियासत से कोई लेना देना नहीं है, ये ऐसे ही है और ऐसे ही रहेगा। एंड आई वुड अगेन रिक्वेस्ट कि इसके अंदर अननेसेसरी ना स्पेकुलेट किया जाए और ना ही इस चीज के अंदर किसी किस्म की अननेसेसरी डिस्कशंस की जाए, वही हमारे सब के लिए अच्छा है। हमने हर मुमकिन कोशिश की कि सियासतदान आपस में बैठकर खुद कौमी मसाइल को हल करें, लेकिन ऐसा मुमकिन ना हो सका। इदारे की लीडरशिप पर ना लगाए जाएं और फौज के एपॉलिटिकल स्टांस को मुतनाज़ा ना बनाया जाए। हबीब साहब, बातें वही हैं, जी। सिर्फ अब आप देखिए कि DGISPR मुख्तलिफ जी। हैं। रिलेटेबल कैसे जी, आप अब आप देखिए कि जब इसमें 2 हिस्सों पे मुश्तमिल है जनरल बाबर इफ्तिखार की प्रेस कॉन्फ्रेंस। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस का हिस्सा वो है जो मार्च 2022 में था और दूसरा जो है अक्टूबर 2022 में था। मार्च 2022 में कैफियत ये थी कि जो इमरान खान साहब हैं वो बाकायदा तौर पे, इससे पहले एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसमें उन्होंने कहा था कि हम एपॉलिटिकल हो चुके हैं। तो इमरान खान साहब बाकायदा तौर पर एक ख़त लेके मैदान में आ गए और उन्होंने बाजौड़ में ग़ालिबन एक जलसे में कहा कि न्यूट्रल्स, और न्यूट्रल्स का नाम उसके बाद से एक फप्ती बन गया, एक फप्ती बन गया था जिसे आप आम बोलचाल में कहते हैं छेड़ बन गया था। तो उसमें फिर कई दफ़ा ये वजाहत की गई कि जनाब न्यूट्रल्स, तो हमने तो ये लफ्ज़ ही नहीं इस्तेमाल किया, हमने तो ये पॉलिटिकल इस्तेमाल किया। तो बहरहाल वो न्यूट्रल्स का लफ्ज़ चल पड़ा और उसके बाद फिर ये हुआ कि वो हुकूमत चली गई। अच्छा, जब फौज ने एपॉलिटिकल होने का कहा और उसके बाद ये कहा कि हम सियासत में हिस्सा नहीं ले रहे और हम सियासत में हिस्सा, हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं है, हमारा हुकूमत से ताल्लुक है, तो उसके बाद उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत चली गई थी। ठीक है, कुछ दिनों में अगर आज भी अगर अभी आप इतनी जल्दी कंक्लूजन ना नहीं, अभी मैं आपकी बात को समझने की कोशिश कर रही हूँ कि आप किस तरह से चीजों को रिलेट कर रहे हैं। तो आज भी अगर ISPR के सरबरा वो तशरीफ ला के कहते हैं कि हम गैर सियासी, हमारा हुकूमत के साथ सियासी नहीं दस्तूरी ताल्लुक है और हमारे ताल्लुक को किसी भी हवाले से सियासत के पैराए में ना देखा जाए, और जो जनरल बाबर इफ्तिखार कह रहे हैं, अब बज़ाहिर तो ये एक ही पॉलिसी का तसलसल है ना। हाँ जी, जो बाबर साहब कह रहे हैं और जो शरीफ साहब कह रहे हैं, जनरल शरीफ कह रहे हैं, अब दोनों बातें तो एक ही कर रहे हैं। और उस वक्त भी हुकूमत खतरे में थी और आज भी हुकूमत मुश्किल में है। तो उस वक्त भी इमरान खान साहब अल्टीमेटली कह रहे थे अच्छा इलेक्शन की तरफ चले जाएंगे, बाद में बातें सामने आई, और आज भी इलेक्शन की बातें खुलेआम हो रही हैं। तो लिहाजा मुझे ये लग रहा है कि जैसे शायद कहीं ना कहीं सोल सर्चिंग हो रही है। मैं इससे ज्यादा कोई कंक्लूजन ड्रॉ नहीं करता। अच्छा। मैंने जितने भी लोगों से बात की जो इस वक्त PDM का हिस्सा है या PDM से मोहब्बत करते हैं और मेरी तरह अपनी फौज से भी मोहब्बत करते हैं, तो उन सब का ये कहना था कि हबीब अकरम तुम ये बात गलत सोच रहे हो। उन सब ने मुझे कहा कि दरअसल आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस का एक पॉलिटिकल मीनिंग है और वो पॉलिटिकल मीनिंग है कि शायद इलेक्शन नहीं होंगे। अच्छा। वो और उसके लिए जो फिक्रे बताए जा रहे थे, जो आपने भी सुनाए कि जनरल साहब फरमा रहे थे कि हमारा जो इलेक्शन के बारे में नुक्ताए नज़र है वो हम अदालत को भी अर्ज कर चुके हैं और इलेक्शन कमीशन को भी बता चुके हैं और वो ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक। लेकिन वो तो इत्तेफाक राय की बात अच्छा, कर रहे थे। अब अगली बात आ गई। इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बताया गया कि पाकिस्तान में कोई नो गो एरिया नहीं है, पाकिस्तान में दहशत गर्दों की सरकोबी बदस्तूर हो रही है और जब तक ये होते रहेंगे हम उसको करते रहेंगे। तीसरी बात यह है कि फौज किसी के सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं होगी। अब जब पाकिस्तान के अंदर, और मजहबी भी, ये मैंने पहली दफ़ा मतलब मैंने सुना है कि फौज के ताल्लुकात आमा के सरबराह ने कहा है कि इसको किसी भी मजहबी ग्रोह के ख़िलाफ़ भी इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। यानी फ़ौज ने अपनी हैसियत में आहिस्ता आहिस्ता, अगर आज उनकी महज स्लिप ऑफ टंग नहीं है ये और बाकायदा पौर हो नहीं सकती, बड़ी नपी तुली गुफ्तगू थी, नपी गुफ्तगू भी, हम इससे कह एक और बात भी कि जो टीवी पे आई, ये टीवी पे नशर बाद में हुई पहले रिकॉर्ड,
یعنی یہ تقریباً 1:15 بجے شروع ہوئی پریس کانفرنس. اس کے بعد وہ مکمل طور پر ریکارڈ ہوئی اور جو صحافی اس میں شامل تھے میں نے ان سے بات کی, انہوں نے بتایا کہ نہیں اس میں سے کوئی سوال کاٹا نہیں گیا, تو لہٰذا وہ پوری کی پوری بعد میں نشر کر دی, ان ایڈیٹڈ نشر کر دی گئی. کوئی 19-20 ہو سکتا کاٹ دی گئی ہو, جیسے ہم ٹرم کر لیتے ہیں کچھ چیزوں کو. تو لہٰذا ایک تو سوچی سمجھی بات تھی. تو اس میں ایک تو خوشائند بات یہ ہے کہ فوج نے کہا ہے کہ ہم کسی مذہبی گروہ کے خلاف بھی استعمال نہیں ہوں گے. دس از ویری گڈ. دوسری بات جو اس میں کی جا رہی ہے کہ ہمارے حالات تو ٹھیک ہیں, یعنی حالات ہمارے کنٹرول میں ہیں. نو گو ایریاز جب حالات ہمارے کنٹرول میں ہیں تو پھر میں ان باتوں کو کیا سمجھوں جو یہ کہہ رہے ہیں, جو الیکشن کمیشن نے جو کوٹ کر کے بتایا ہے مجھے کہ جناب ہمارے ملک کے حالات تو اتنے برے ہیں کہ ہم فوج سپیئر ہی نہیں کر سکتے. جی. اور پھر عدالت نے بھی جا کے سامنے کہی, عدالت کے بارے میں عدالت نے تو پھر خود کہا کہ انہوں نے جو کچھ آگے مجھے بتایا ہے اس میں بہت زیادہ حصہ کنجیکچر ہے, یعنی خیالات ہیں. ایک امکانات کی دنیا ہے جو کھلی رہتی ہے, امکانات کی دنیا ہے, اس میں حقائق اور طرح کے. اب بات یہ ہے کہ عدالت بھی ان حقائق کو اپریشیٹ نہیں کر رہی, اور مجھے بھی لگتا ہے کہ بطور پاکستانی میں اپنا کانفیڈنس اتنا لو نہیں کرنا چاہتا کہ میرے جو ادارے ہیں وہ الیکشن جیسی معمولی چیز بھی نہ بھگتا سکے. پاکستان میں الیکشن تو ہوتے رہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر میں الیکشن سے ڈر گیا ہوں بطور ادارہ, اللہ نہ کرے ایسا میرا ادارہ کوئی بھی کرے, تو اگر تو پھر تو دہشت گرد کامیاب ہو گئے نا. اگر دہشت گرد مجھے انگیج کر لیتے ہیں اور میں مجبور ہو کے الیکشن نہیں کرواتا, اپنے ملک کا جو سیاسی تنفس ہے اس کو بحال نہیں کر پاتا, تو پھر تو اس کا مطلب ہے بہت سارے معاملات خراب ہو گئے ہیں. تو لہٰذا 2013 میں حالات اس سے کہیں برے تھے, کہیں زیادہ برے تھے. تو لہٰذا روز ہمارے ملک میں دہشت گردوں کے حملے ہو رہے تھے, لیکن الیکشنز تو تب بھی ہوئے تھے. تو میں اب بہت سارے لوگوں کا خیال یہ ہے کہ آج کی پریس کانفرنس کا مطلب یہ ہے کہ جو پی ڈی ایم سے تعلق رکھتے ہیں اور انہی کو سپورٹ کرتے ہیں, ان لوگوں کا خیال یہ ہے, اور وہ اس پہ بڑے شادیانے بجا رہے ہیں کہ جناب دیکھا جی فوج کی طرف سے بھی تقریباً کہہ دیا گیا کہ الیکشن نہیں ہو سکتے. اچھا, دوسری طرف میرے جیسے لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ فوج کسی بھی طریقے سے سیاست میں انوالو نہ ہو, اور اس کا جو پولیٹیکل سٹانس ہے, چلیے وہ جیسے بھی حالات میں لیا گیا اس کی کوئی بھی پرائس پے کرنی پڑی. کوئی چھوٹی پرائس ہماری فوج نے پے نہیں کی. عمران خان صاحب اور ان کے درمیان جو ایک سو کالڈ باجوہ صاحب کے درمیان ایک جو اعلیٰ سمجھا جاتا تھا یا 1 پیج والی کہانی تھی, جب وہ ختم ہوئی کوئی چھوٹی پرائس نہیں ہماری فوج نے پے کی, بہت بڑی پرائس پے کی ہے. تو اب اس پرائس پے کرنے کے بعد بھی سیاست میں تو دخل یا کسی پولیٹیکل بات پہ موقف دینا تو وجہ نہیں بنتی نا. مثلا اس وقت جو الیکشن ہے, الیکشن تو اپنی نہاد میں ہی پولیٹیکل ہوتا ہے, لیکن اس وقت وہ 2 بڑے سیاسی گروہوں کا پولیٹیکل نیریٹو بن چکا ہے. تو میری فوج کو کیا ضرورت ہے کہ وہ آ کے کہیں کہ الیکشن ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے. انہوں نے تو کہا آرٹیکل 245 کے تحت الیکشن میں تعیناتی فوج کی, یہ تو حکومت کا کام ہے, حکومت کرتی ہے. تو لہٰذا اس کا مطلب میں یہ سمجھتا ہوں کہ فوج نے خود کو الیکشن والی پولیٹکس میں سے نکال لیا, اور اسے بہت ہی اچھا کیا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جس بھدے طریقے سے الیکشن کمیشن نے سیکیورٹی کے خدشات کو بڑھا چڑھا کے پیش کیا تھا, وہ پاکستانیوں کے لیے ناقابل قبول ہے. ہم نہیں سمجھتے کہ ہماری فوج اتنی کمزور ہے یا ہماری پولیس اتنی کمزور ہے یا ہمارے ادارے اتنے کمزور ہیں کہ وہ الیکشن نہیں کروا سکتے. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ چیف جسٹس صاحب کے سامنے جو کچھ بیان کیا گیا اس کی رائے کہ وہ خود واضح فرما چکے ہیں, تو لہٰذا فوج کو الیکشن کے حوالے سے کسی بھی قسم کا کوئی بھی سٹانس لینے نہیں چاہیے. ٹھیک ہے. دوسری بات, اب آ جائیے آگے کہ اس پریس کانفرنس کے وقت کی اہمیت تو بہرحال ہے, اور اس پہ کسی نہ کسی درجے میں جو پی ڈی ایم کے حامی ہیں ان کے شادیانے بھی بجا لگتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ کل ہے پی ڈی ایم کا ایک اجلاس 26 تاریخ کو, اتحادی جماعت, اور 27 تاریخ کو عدالت میں پیشی ہے. ٹھیک ہے. اس سے پہلے مذاکرات کی باتیں ہو چکی ہیں. عید کی چھٹیوں میں ایک ویڈیو بھی آ چکی ہے, آڈیو, معاف کیجئے گا, آڈیو بھی آ چکی ہے. تو گویا ہاں 2 آڈیوز بھی آ چکی ہیں. اب آڈیوز بھی آ چکی ہیں
اور اس کے بعد 27 تاریخ بھی ہے اور پھر ایک پی ڈی ایم کا اجلاس بھی ہے اور اس کے بعد ہمارے جو آرمی چیف ہیں وہ چین میں بھی. تو یہ ساری باتیں مل کے اس پریس کانفرنس کی اہمیت کو دو چند کر دیتے ہیں. یہ تمام جو ڈاٹس ہیں وہ کنیکٹ کرتے ہیں ایک دوسرے. جی کنیکٹ کرتے ہیں. اچھا. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کے حالات پہ جو میری معلومات ہیں، پاکستان کے سبھی دوست جو اس کی سالمیت کے بارے میں ہمیشہ پریشان رہتے ہیں اور اس کے لیے سب کچھ کرنے کے لیے تیار ہیں، وہ کافی پریشان ہیں. مظہر عباس صاحب نے بھی اشارہ کیا تھا کہ نواز شریف صاحب کی بھی ملاقات ہو رہی ہے. جی اب نواز شریف صاحب کی ملاقات ہو یا چین میں ہمارے آرمی چیف کی ملاقاتیں ہوں، اب ظاہر ہے ان سب کے پاکستان کے اس سیال سیاسی ماحول میں اس کے کچھ نہ کچھ میننگز لیے جائیں گے. میں آپ کو اس کی ایک مثال دیتا ہوں. کل ہم عمران خان صاحب کے پاس کچھ صحافی بیٹھے ہوئے تھے، تو عمران خان صاحب نے ان سے کسی نے کہا کہ آپ اپنے رویے میں نرمی پیدا کریں. انہوں نے کہا میرا رویہ سخت کس کے لیے ہے یہ تو بتائیں، میں کس کے لیے نرمی پیدا کروں. تو کسی نے کہا جی آپ اسٹیبلشمنٹ کے لیے نرمی پیدا کریں. اچھا انہوں نے کہا جی اسٹیبلشمنٹ کے لیے میں تو نرم ہی نرم. اچھا کہ اسٹیبلشمنٹ ان کا میں نے تو کبھی کسی ادارے میں نہ پہلے دخل دیا نہ اب دخل دوں گا. تو پھر ڈی جی آئی ایس پی آر یہ آج کس کے لیے کہہ رہے تھے کہ دھونس اور فریب سے فوج پر دباؤ نہیں ڈالا جا سکتا، یہ کس کے لیے تھا؟ پتہ نہیں کس کے لیے کہہ سکتے تھے، مجھے تو نہیں اندازہ. اب ظاہر ہے کچھ دشمن ایسے ہوتے ہیں نا پاکستان کے اندر جو ہیں وہ تو ہم کچھ تھوڑا سا ان کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، لیکن پاکستان سے باہر اگر کوئی ہے تو ان کے بارے میں تو ہمیں تو 2-4 کا پتہ ہے، ہو سکتا ہے وہ 10 ہو. تو اب مسئلہ یہ ہے کہ اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے، فوج سے اور ہماری فوج سے جو جنگ آزمودہ ہے، اچھا اس میں ظاہر ہے جنگوں میں شکست بھی ہوتی ہے، فتح بھی ہوتی ہے، لیکن ہماری فوج جیسی پختہ جنگ آزمودہ فوج کو کوئی یہ کہے کہ ہم اسے دھونس کے ذریعے اپنی بات منوا لیں گے تو یہ تو پھر ہماری توہین ہے نا. ہم تو انشاءاللہ العزیز نہیں منوانے دیں گے کسی کو دھونس کے ساتھ. اچھا دوسری بات یہ آ جائے کہ دھونس کے ساتھ کون بات کر رہا ہے؟ میں کون ہوں؟ میں پاکستانی ہوں نا بھائی. میرے فوج کے ساتھ اختلافات ہو سکتے ہیں لیکن فوج میرے سر کا جھومر ہے اور میں اس کے سر کا جھومر ہوں. دشمنی نہیں ہے ہمارے درمیان. اختلاف 10 ہوتے رہیں گے، تاریخ میں بھی ہوتے رہے، آگے بھی ہوں گے، یہ کبھی بند نہیں ہوں گے. دنیا کے کسی مہذب معاشرے میں، مہذب جمہوری معاشرے میں سول ملٹری ریلیشن ہمیشہ ایک زندہ سوال رہتا ہے اور اس پہ بات ہوتی رہتی ہے، بہتر ہوتی رہتی ہے، چلتی رہتی ہے. اچھا اب مجھے جو چیز سمجھ نہیں آ رہی، خیر وہ عمران خان صاحب کی میں آپ کو بات بتا رہا. تو عمران خان صاحب نے کہا کہ تو کسی نے وہاں پہ کہا کہ آپ ایسا کریں کسی دوست کو بیچ میں ڈالیں. ان کا دوست سے آپ کی کیا مراد ہے؟ انہوں نے کہا جی کوئی بیرون ملک دوست. انہوں نے کہا اچھا. اور عمران خان صاحب نے بڑے کٹ یعنی ایسا لہجہ جس میں تھوڑی انہیں برا لگا. انہوں نے کہا اچھا آپ چاہتے ہیں کہ میں چین کو کہوں، یعنی چین ہمارے درمیان کہے کہ میرے اور اسٹیبلشمنٹ کے درمیان مسائل حل کروا دو. ان کا یہ تو میں نہیں کر سکتا. ہمارے گھر کی بات ہے، ہم گھر کے اندر ہی طے کرتے رہیں گے. ہم لڑیں گے، ہم ایک دوسرے کو برا بھلا کہہ لیں گے، ہم سب کچھ کہیں گے، لیکن میں تو نہیں سمجھتا کہ باہر سے کسی آدمی کو ڈالنا چاہیے. اور اگر کسی کو میری بات پہ یقین نہیں ہے تو نہ. اور اگر کسی کو یقین ہے تو بسم اللہ، میں اپنی بات پہ پورا اتروں گا. تو لہٰذا ایک بات تو یہ ہے کہ ہمیں اپنے معاملات اپنے گھر کے اندر ہی رکھنے. اور دوسری بات یہ ہے کہ یہ جو آج کی پریس کانفرنس ہے اس کی میننگ فلنس بڑھ جاتی ہے آج کل کے ماحول میں. اور آج کل کے ماحول میں اس کی میننگ فلنس جو ہے وہ صرف 2 حوالوں سے. ایک یہ ہے عمران خان جو، اور دوسرا ہے الیکشن. اب عمران خان کے بارے میں جو باتیں ریسنٹلی ویٹرانز نے یا جو ہمارے سابق فوجی ہیں ان کے بارے میں بھی آج ہمارے ڈی جی ایس پی آر نے کہا کہ جناب وہ تو سیاسی نہیں، انہیں ہونا چاہیے. میرے لیے یہ تھوڑی سی حیرت کی بات ہے، یا یوں کہہ لیجیے کہ شاید ابھی میرا خیال ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں ان پہ ہمیں غور کرنا چاہیے ہوتا ہے. مطلب ویٹرانز کو کیوں سمجھایا جا رہا ہے کہ بھئی آپ سیاست سے باہر رہیں یا اندر رہیں؟ حالانکہ وہ آزادی اظہار رائے کی بھی آج بات کر رہے تھے. بھائی سمپل سی بات ہے، ہمارے بڑے بڑے زعماء جو فوج کے تھے، جنرل عبدالقادر وہ گورنر بھی رہے بلوچستان کے، وہ وزیر بھی رہے، سابق فوجی تھے. اس کے بعد میجر جنرل ملک قیوم
عبدالقیوم جو PMLN کا حصہ رہے ہیں. اسی طرح بہت سارے اور بھی لوگ ہیں جو پاکستان مسلم لیگ نون کا جنرل فرت اللہ بابر پاکستان پیپلز پارٹی کا حصہ بن گئے. تو بھائی یہ تو جب آپ فوج سے نکل جاتے ہیں اس کے بعد تو میرا نہیں خیال کہ جو حاضر سروس فوجی ہیں انہیں یہ کہنا چاہیے کہ آپ سیاست سے دور رہیں. بھائی سیاست پھر سب کا حق ہے. اس کے بعد تو آپ آزاد اب آپ آزاد کچھ بھی کر سکتے. لیکن اس سے چونکہ وہ اس سے ایک تاثر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس وقت ہمارے جو کچھ سابق فوجی ہیں, بہت سارے سابق فوجی, وہ عمران خان صاحب کے اس موقف کی تائید کرتے ہیں کہ الیکشن ہو. اچھا, اس الیکشن ہونے کا ذکر دستور میں لکھا ہوا ہے. وہ نہ تو فوج کے خلاف کوئی وہ کوئی موقف ہے, نہ فوج کے حق میں کوئی موقف ہے. الیکشن تو فوج نے تو نہیں لڑنا ہوتا نا, فوج نے تو ایک انوائرمنٹ دینا ہوتا ہے, حفاظت کرنی ہوتی ہے. لڑنا تو سیاستدانوں نے ہوتا ہے. تو اس میں سے ہی کسی نے جیتنا ہے, کسی نے ہارنا ہے, اور عوام کی مرضی سے جو آئے گا اس کے بارے میں آج پھر ISPR کے جنرل صاحب نے کہا کہ ہمارا اور حکومت کا رشتہ سیاسی نہیں ہوتا, وہ آئینی اور دستوری ہوتا ہے. تو جب آئینی کا رشتہ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب جو حکومت سیاست کر رہی ہے کہ کبھی پیسے نہیں دے رہی, کبھی یہ نہیں کر رہی, کبھی وہ نہیں کر رہی, وہ اس کے بارے میں شاید یہ ہے کہ جو ہمارے PDM نے فار گرانٹڈ لینا شروع کر دیا تھا فوج کو, شاید اب انہیں کچھ آج کی پریس کانفرنس سے تھوڑی شاید سمجھ میں آنا شروع ہو جائے. لیکن بہرحال جو میں جب جنرل افتخار نے بھی یہ بات کہی تھی پہلی بار اپنی پریس کانفرنس میں کہ ہم غیر سیاسی ہیں, تو میں نے عرض کیا تھا کہ اس بات پہ یقین آنے میں کم از کم 1 دہائی لگے گی. تو ابھی بھی وہ کہہ رہے ہیں, جنرل شریف کہہ رہے ہیں کہ جناب ہم غیر سیاسی ہیں, تو اب بھی میں عرض کروں گا کہ اب بھی ہمیں اس بات پہ یقین آنے میں 9 سال لگیں گے, کیونکہ 1 سال گزر گیا. 1 سال گزر گیا نا, اب 10 سال تو نہیں لگے. ایک بریک ہم لیتے ہیں ناظرین, یہاں پر بریک کے بعد واپس آئیں گے تو گفتگو کو آگے بڑھائیں گے. ویلکم بیک ناظرین. اب بات کریں گے آڈیو لیکس کے حوالے سے. عید کی چھٹیوں میں 2 آڈیو لیکس ہوئی ہیں. حبیب صاحب, جو ایک آڈیو لیک تھی چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحبہ کی ساس محترمہ کے حوالے سے, اس پر تو ہم نے گفتگو کل کر لی تھی. ثاقب نثار صاحب کی بھی ایک آڈیو لیک ہوئی ہے. خواجہ طارق رحیم صاحب کو وہ کیا قانونی مشورے دے رہے ہیں؟ ایک تو یہ کہ خواجہ طارق رحیم صاحب خود بہت بڑے وکیل ہیں اور انہیں اس طرح کی کوئی پریشانی نہیں, اور وہ کسی سے بھی مشورہ کر سکتے ہیں. اور ثاقب نثار صاحب پہ بھی اب کوئی ججی کا بوجھ تو رہا نہیں ان کے کندھوں پہ, اور وہ بھی چیمبر میں بیٹھ کے اپنے کمرے میں بیٹھ کے کسی کو مشورہ دے سکتے ہیں. تو لہٰذا ایک مشاورتی بیٹھک اگر کوئی کر رہے ہیں فون پہ, تو اس میں کسی کو کیا پریشانی ہے؟ بھائی آپ کے سامنے مقدمہ لڑا جا رہا ہے نا, تو جب مقدمہ لڑا جا رہا ہے تو آپ کس بار کیوں کہہ سکتے ہیں کہ جناب اس میں بڑی اس میں خراب بات کیا ہے؟ توہین عدالت کے معاملے پہ انہیں گائیڈ کیا جا رہا ہے. توہین عدالت میں تو آپ کو عرض کر چکا, خود نواز شریف صاحب کئی دفعہ فرما چکے ہیں کہ بھائی جو عدالت کا حکم نہیں مانتا, چاہے اس کو 10 وزیر اعظم ہے, ان سب کو گھر بھیج دینا چاہیے. تو اگر توہین عدالت ہمارے وزیر اعظم اس کا ارتکاب کر رہے ہیں, تو پھر ہم اپنے وزیر اعظم کو کیسے ڈیفینڈ کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے نا. آپ ہم نے تو ہمارے وزیر اعظم, معاف کیجئے گا, ہمارے جو وزرائے اعظم ہیں یا ہمارے جج صاحبان ہیں یا ہمارے صدر مملکت ہیں یا ہمارے نمائندگان ہیں, یہ کوئی انہوں نے بادشاہت تو نہیں کہ ہم نے ان کے ہاتھ پہ ایک دفعہ بیعت کر لی اور پھر تا حیات ہم نے اس بیعت پہ قائم رہنا ہے. ایسا تو نہیں ہے. یہ جمہوری لوگ ہیں, ایک متعین دستور کے تحت آئے ہیں, اس متعین دستور کے تحت رہنا ہے. بھائی اگر آپ اس دستور کے تحت دیا گیا حکم نہیں مان رہے تو آپ گھر چلے جائیں. اچھا حبیب صاحب, یہ تو چلیں وہ ان کی تو بات آپ نے کر دی. یہ جو آڈیو لیکس آ رہی ہیں, اس کو ہم کیسے ڈیفینڈ کر سکتے ہیں؟ اس کو ڈیفینڈ نہیں کیجئے, یہ آپ اس کو, بھائی ڈیفینڈ نہیں ہے, یہ ڈیفینس کا حصہ نہیں ہے, یہ اوفینس کا حصہ ہے. یہ دراصل دفاع نہیں ہے, یہ حملہ ہے جو, اور اس کا نشانہ ہے اس وقت عدلیہ, اور عدلیہ کے اندر بھی جسٹس عمر عطا بندیال صاحب. اب عمر عطا بندیال صاحب کی خوش دامن صاحبہ اور ان کی کوئی خواجہ طارق رحیم صاحب کی اہلیہ محترمہ آپس میں بات کر لیں کہ جناب عمران خان بڑا اچھا ہے, تو یہ بھی عطا بندیال صاحب کا جرم ہے. اچھا, اسی طرح جسٹس ثاقب نثار سابق چیف جسٹس اور خواجہ طارق رحیم اگر گفتگو فرما لیں تو یہ بھی عمر عطا بندیال صاحب کا جرم ہے. اب اسی طرح کچھ اور بھی جرائم سامنے آ سکتے ہیں. یہ اب بات یہ ہے کہ آپ کسی ایک شخص کو اس کام کے لیے مطعون ٹھہرا رہے ہیں جو دستور میں لکھا ہوا ہے, اور اس کی شے آپ یہ دیکھیے کہ اس کی شے کہاں سے مل رہی ہے. حبیب صاحب, اصل بات تو یہ ہے کہ آڈیو ٹیپ کیوں ہو رہی ہے,
8 माह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरखास्त देखिए ज़ेर समाअत है, अब तो मैं अदालत में आपको है, बड़ी इस पर शर्मिंदगी एक्शन से होना नहीं चाहिए आपको लगता बड़ी है? शर्मिंदगी से अर्ज करता हूँ कि मैंने ईद के दिनों में कम से कम 2 दिन ये सोचने पे लगाए कि मैंने माजी में ऐसी कौन कौन सी बातें टेलीफोन पे की हैं कि जो रिकॉर्डिंग होती तो मुझे काबिल गिरफ्त होती। अच्छा, उसके बाद फिर मैंने सोचा कि नौजवानी की बातें तो छोड़ दें, तो फिर मैंने सोचा कि ये जब से यानी पिछले 3 साल से जब से ये ऑडियो वीडियो का ड्रामा चल रहा है, तो इस ड्रामे में मैंने ऐसी कौन सी बातें की हैं जो काबिल गिरफ्त हो सकती हैं और जो रिकॉर्ड हो सकती हैं, हो चुकी हो। की बात ये कि इसके लिए काबिल गिरफ्त बातों का होना जरूरी अच्छा, नहीं तो है। उसमें फिर मुझे ख्याल आया कि मतलब अल्हम्दुलिल्लाह के हर दाग है इस दिल में बजुज़ दाग नदामत। बात यह है कि जिस रफ्तार से हमारी ये ऑडियोज़ और वीडियोज़ आ रही हैं, ऑडियोज़ बिलखुसूस आ रही हैं, उसमें इंशाअल्लाह अगले कुछ अरसे में किसी पाकिस्तानी को इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि किसकी ऑडियो आई है। हमने इतना घिनौना कारोबार ये शुरू कर दिया है। अच्छा, अब भी क्या पड़ेगा किसी को? बात यह है कि अब चीफ जस्टिस निशाने पे है, चीफ जस्टिस और उनके साथी जज निशाने पे हैं, और चीफ जस्टिस और उनके साथी जजों को अपना दिल बड़ा करना है। इसलिए नहीं कि वो निशाने पे आ गए, इसलिए नहीं कि उन्हें मजबूर किया जा रहा है, इसलिए कि वो उम्र के जिस हिस्से में है अब उनका जिम्मा है कि वो पाकिस्तान की अदलिया को बचाएं। और ये सिर्फ उनका नहीं, ये चीफ जस्टिस माफ कीजिएगा आइंदा आने वाले चीफ जस्टिस जनाब काजी फाइज ईसा का भी है, और मंसूर अली शाह साहब का भी है, जस्टिस अतर मिनल्लाह का भी है, या अफरीदी का भी है, जमाल मंदुखेल का भी है। ये तमाम मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान को समझना चाहिए कि ये जो आज अदलिया पे निशाना चीफ जस्टिस साहब को बनाया हुआ है ना, इससे कोई ये ना समझे कि कल वो बचेगा। अच्छा, कल और परसों क्या हो सकता है? कल इत्तेहादी जमातों का इजलास है, कल क्या कोई ये तय होगा कि हम होगी? इमरान खान से मुज़ाकरात नहीं करेंगे, या इस तरह की कोई शर्त रख दी जाएगी जिस पे इमरान खान साहब मुज़ाकरात नहीं करेंगे। वैसे भी ये तय पा चुका है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हद तक कि वो इनके साथ किसी वो इलेक्शन के सिवा किसी चीज़ पे मुज़ाकरात नहीं करेगी। लेकिन इनका ख्याल ये है कि एक वो ट्रूथ एंड रिकंसिलिएशन कमीशन और ये भी किया जाए, वो भी किया जाए, वो भी किया जाए। चल रही हैं ख्वाजा साद रफीक साहब और अयाज सादिक साहब, देखिए वो चलती रहेंगी, गैर रस्मी मुलाकातें तो चलती रहती हैं, लेकिन मसला मुझे नहीं लगता कि यहाँ से कोई रास्ता निकलता हुआ नजर आ रहा है। एमक्यूएम क्या कर रही है? एमक्यूएम ने आज इजलास किया था, लेकिन एमक्यूएम का प्रॉब्लम और है। एमक्यूएम का प्रॉब्लम है, आप जाहिर उन्होंने इस्तीफे लगवाए, आप इसलिए इस्तीफे लिखवा लिए, तो आपको इसलिए परेशानी लाक है। जो उन्होंने इस्तीफे लिखवा लिए हैं, ये एमक्यूएम का पुराना तरीका है कि जैसे ही मामलात कहीं पेचीदा होते हैं तो उसमें वो अपना एक मुतालबा लेके सामने आती है। प्रेशर टैक्टिक्स है। तो अब इस वक्त जो एमक्यूएम को एतराज़ है कराची की मर्दमशुमारी पे, क्योंकि ये उसी के कहने पे शुरू हुई थी, और अब उसी को एतराज़ है कि जनाब इस दफ़ा दुरुस्त नहीं, इस दफ़ा भी ठीक नहीं गिना जा रहा। तो अब प्रॉब्लम यह है कि अब जो उन्होंने हुकूमत को कहा, उन्होंने पीपल्स पार्टी को कहा, तो उनकी आवाज़ नहीं सुनी जा रही थी। तो अब उन्होंने एक वक्त में इस्तीफ़ा दे दिया है, और इस्तीफ़ा दे के उन्होंने कहा है कि जनाब आप मतलब हम लिखवा रहे हैं, अब आप हमारी बात मान लें कबल इसके कि ये इस्तीफे स्पीकर तक पहुंच जाए। तो लिहाजा ये उन्होंने अपना एक मौके को इस्तेमाल किया है अपना वजन बढ़ाने के लिए। अभी इससे ये नतीजा अखज़ करना कि एमक्यूएम जो है वो छोड़ के जा रही है हुकूमती इत्तेहाद को, ये भी दुरुस्त नहीं होगा। क्लोजिंग का वक्त हो गया, लेकिन जाने से पहले परसों क्या हो सकता है? तौहीन अदालत या फिर मजीद मोहलत? देखिए वन लाइन है हबीब साहब, क्लोजिंग का वक्त हो गया। अभी मेरा ख्याल है मोहलत मिलेगी, तौहीन अदालत अभी शायद परसों शुरू ना। प्रोग्राम का वक्त नाज़रीन खत्म हुआ, आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल अल्लाह ने के बाद।